أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الله يحب العبد الغني الخفي التقي رواه مسلم اللہ رب العالمین نے انسانوں کے لیے اس دنیا میں مختلف موسم بنائے ہیں، سردی آتی ہے تو انسان اپنے آپ کو سردی سے بچانے کے لیے گرم لباس پہنتا ہے، آگ جلاتا ہے، ہوا سے بچنے کی کوشش کرتا ہے، اور جب گرمی آتی ہے تو پھر ہوا کے نیچے آتا ہے، سایہ دار جگہوں میں بیٹھتا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں انسان کے لیے بہت سی فائدے کی چیزیں بھی بنائی ہیں اور کچھ ایسی چیزیں بھی بنائی ہیں جن سے اسے نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بجلی ہے، اس کا فائدہ بھی ہے، روشنی کرتی ہے، ہوا دیتی ہے، اس کا نقصان بھی ہے، اسے ہاتھ لگا لیں تو بندے کی جان چلی جاتی ہے، بندہ اپنے آپ کو اس سے بچاتا ہے، ارتھ بریک لگواتا ہے، جنگ میں جاتا ہے تو پھر مورچے کھودے جاتے ہیں، بنکر بنائے جاتے ہیں، جنگی لباس پہنا جاتا ہے، سر پہ لوہے کی ٹوپی جسے خود کہتے ہیں، مغفر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پہنی ہے، زرہ پہنتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی غزوہ احد میں پہنی ہے۔ تو یہ بچاؤ کے طریقے اللہ تعالیٰ نے انسان کو سکھائے ہیں اور یہ انسان قدرتی اور فطرتی طور پر کرتا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کو گناہوں سے بچانے کے لیے اور اپنی نافرمانیوں سے بچنے کا بھی ایک طریقہ بتایا ہے، اور یہ طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے دل میں بھی ڈالا ہے۔ عالم اروا میں پوری دنیا کے انسانوں کی روحوں کو اللہ نے جمع کر کے جب وعدہ لیا تھا تو ساتھ ہی یہ طریقہ اس کے دل میں ڈال دیا تھا۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، فابواہ یہودانی او یونصرانی او یمجسانی، پھر اس کے والدین اسے یہودی، نصرانی یا مجوسی بعد میں بناتے ہیں۔ اور پھر اسی پہ بس نہیں کی بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عقل، شعور اور احساسات دیے، اور اس پر مستزاد یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء اور رسل کا سلسلہ جاری فرمایا، آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک انبیاء آئے، انہوں نے اپنی اپنی قوموں کو، اور آخری نبی نے پوری دنیا کو یہ طریقہ سکھایا یا بچایا کہ کیسے ہم اللہ کی نافرمانی سے بچ سکتے ہیں اور کیسے ہم اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری والی زندگی گزار سکتے ہیں۔
ان پر کتابیں اور صحیفے اتارے، انزل التوراۃ والانجیل، تورات اتاری، زبور اتاری، انجیل اتاری، قرآن اور فرقان اتارا، صحف ابراہیم و صحف موسیٰ، ابراہیم اور موسیٰ کو صحیفے دیے گئے، دیگر انبیاء کو کتابیں اور صحیفے دیے گئے. یہ سارا اہتمام کس لیے؟ تاکہ بندہ اللہ کی فرما برداری والے کام کرے اور اللہ کی نافرمانی والے کاموں سے اپنے آپ کو بچائے. دنیا کے اندر ہم تھوڑی سی گرمی برداشت نہیں کر سکتے، سردی کا ٹمپریچر تھوڑا ڈاؤن ہو جائے وہ ہم سے برداشت نہیں ہوتا، ہم بھاگتے ہیں ہیٹروں کی طرف، گرم کپڑوں کی طرف، گرم کمروں کی طرف، کھانے پینے کی گرم چیزیں استعمال کرتے ہیں، اپنے جسم کو محفوظ کرتے ہیں، اپنے لباس اچھے سے اچھا پہنتے ہیں، گھر اچھے سے اچھا بناتے ہیں. کس لیے؟ اپنے تحفظ کے لیے، اپنے بچاؤ کے لیے. تو یہ جو 5-6 فٹ کا جسم اللہ نے انسان کو عطا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ جب یہ دنیا ختم ہو، یہ زندگی ختم ہو، اور انسان کو ایک تنگ و تاریک کوٹھڑی میں رکھ دیا جائے، چھوٹی سی جگہ جسے قبر کہتے ہیں اس میں رکھ دیا جائے، جہاں وہ اکیلا جانے والا ہے، کوئی اس کے ساتھ جانے والا نہیں، جہاں اندھیرا ہے کوئی روشنی نہیں، جہاں وحشت ہے کوئی انیس نہیں، کوئی غم گسار نہیں، کوئی غم خوار نہیں، جہاں اس کے ساتھ صرف اس کے اعمال نے جانا ہے. اور پھر یہ جو قبر کا سلسلہ ہے یہ ہمیشہ کا بھی نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں نا جی آخری آرام گاہ، یہ آخری نہیں ہے، یہ تو درمیان والا ایک مرحلہ ہے. عالم ارواح سے ہم عالم دنیا میں آئے جس میں ہم جی رہے ہیں، عالم دنیا سے ہم عالم برزخ میں جائیں گے. یہ جو قبر کی زندگی ہے یہ کس کو کتنی ملے گی؟ کیونکہ قیامت اس کا علم، ان اللہ عندہ علم الساعہ، صرف اللہ کے پاس ہے، کوئی نہیں جانتا کب آئے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوتے تھے تو آپ بھی یہی جانتے، مل مسئول عنہا بأعلم من السائل، مسئول سائل سے زیادہ نہیں جانتا، سوال کرنے والے جبریل، جن سے پوچھا جا رہا ہے وہ اللہ کے نبی. مسئول یعنی جبریل، سائل یعنی جبریل، اور مسئول یعنی اللہ کے نبی. فرمایا اے جبریل تم بھی نہیں جانتے اور میں بھی، تو قیامت کو نہ کوئی فرشتہ جانتا ہے، نہ کوئی اللہ کے سوا انسان جانتا ہے، نہ کوئی نبی جانتا ہے کہ وہ کب آنی ہے، اس کا ٹائم فریم کیا ہے. تو جب وہ قیامت آئے گی تو یہ جو درمیان والا جہان ہے، برزخ والا، دنیا اور آخرت کے درمیان، یہ بھی ختم ہو جائے گا. اور لوگ بعثر ما فی القبور، قبروں کو اکھڑا جائے گا، اذا القبور بعثرت فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ، جب دوسرا سور پھونکا جائے گا پہلے سور پہ تو کائنات کی ہر چیز تباہ ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی، لیکن جب دوسرا سور پھونکا جائے گا تو پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک دنیا میں جتنے بھی انسان آئے سب کے سب کھڑے ہوں گے. فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ کما بدانا اول خلق نعید، جس طرح ہم نے پہلی بار پیدا کیا تھا ہم دوبارہ بھی پیدا کریں گے. تو وہ اس کے بعد جو جہان شروع ہونے والا ہے، اس کے بعد جو زندگی شروع ہونے والی ہے، اسے ہم آخرت کی زندگی اور آخری جہان، اس کو وہ آخری جہان ہے. وہاں پھر جو منزل ملے گی وہ آخری منزل ہے. وَإِنَّ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ، اس کا نام آخرت ہے ہی اس لیے کہ وہ سب سے آخر میں آتی ہے. دنیا کو دنیا اس لیے کہ قریب ہے، برزخ کو برزخ اس لیے کہا جاتا ہے، برزخ کا معنی رکاوٹ، پردہ، وہ ہماری نگاہوں سے اوجھل ہے، ہمیں نہیں پتہ کیا ہو رہا ہے قبر میں، بس جو باتیں اللہ اور اس کے رسول نے بتائی ہیں، کتاب و سنت کے اندر آئی ہیں، ہمارا ان پہ ایمان ہے، ہمارا یقین ہے کہ مومن اور مسلم کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے، کافر فاسق فاجر مشرق کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے، اس یقین کے مطابق ہم اپنا عقیدہ بناتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ جب اس کے بندے اس دنیا سے جائیں اور
عالم آخرت میں پہنچیں تو جو ابدی زندگی، سرمدی زندگی، لافانی زندگی ہے، کبھی ختم نہ ہونے والی زندگی ہے، وہاں کے لیے بھی بچاؤ کا کوئی سامان کر جائیں. جس طرح سردی گرمی سے بچتے ہیں، مضی جانوروں سے بچتے ہیں، تکلیف دہ چیزوں سے بچتے ہیں، اسی طرح اس زندگی کو بھی محفوظ بنانے کے لیے محنت کرنی چاہیے نا. وہ ایسا طریقہ اپنانا چاہیے، اور وہ طریقہ اللہ کے نبی نے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا، اور وہ کیا ہے؟ تقویٰ اختیار کرنا. تقویٰ کا معنی بچاؤ ہے، لفظی معنی وقایہ سے لفظ نکلا ہے، بچنا، ڈرنا، اپنے آپ کو بچانا. متقی اس شخص کو کہتے ہیں جو بچنے والا ہے، جو ڈرنے والا ہے، جس کے دل میں اللہ کی پکڑ اور اللہ کے عذاب کا خوف ہے، خشیت ہے اس کے دل میں، اس لیے وہ اللہ کی نافرمانیوں سے بچتا ہے. تقویٰ کا مفہوم یہی ہے کہ انسان اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے بچائے، جن کاموں کو کرنے کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے وہ بجا لائے، اور جن کاموں سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے ان سے بچ جائے، ان سے اجتناب کرے. یہی تقویٰ ہے. اور اس کا مقام اللہ نے انسان کے جسم میں کس جگہ کو بنایا ہے؟ تقویٰ کہاں ہوتا ہے؟ قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں وَمَن يُعَظِّم شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. جو اللہ کے شاعر کی تعظیم کرتا ہے تو یہ بات دلوں کے تقویٰ میں سے ہے. اس کا مطلب تقویٰ کہاں ہوتا ہے؟ دل میں ہوتا ہے. أُولَٰئِكَ الَّذِينَ امْتَحَنَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ لِلتَّقْوَى. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے تقویٰ کی دولت کے لیے جانچ لیا ہے، پرکھ لیا ہے، یہ تقویٰ کی دولت کے قابل ہیں. تو تقویٰ کی دولت اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دلوں میں رکھی. اور صحیح مسلم میں ایک حدیث بھی آتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ان التقوى ها هنا. سنو، تقویٰ یہاں ہے. ویشیر الی صدرہ ثلاث مرات. اور یہ بات کہتے ہوئے آپ نے تین مرتبہ اپنے دل کی طرف اشارہ کیا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. تقویٰ کا مرکز یہ ہے، تقویٰ کا مرکز یہ ہے، تقویٰ کا مرکز. تقویٰ انسان کے دل میں ہوتا ہے. اور تقویٰ کی اہمیت کس قدر زیادہ ہے کتاب و سنت کے اندر. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. ہم نے تاکیدی حکم دیا، زوردار اور پختہ حکم دیا. کن لوگوں کو؟ جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی، یعنی پہلے نبیوں رسولوں کی امتوں کو بھی، پہلی قوموں کو بھی. ہمارا یہی پیغام تھا، ہماری یہی وصیت اور ہمارا یہی حکم تھا. وَإِيَّاكُمْ، اور تمہارے لیے بھی یہی ہے، أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، کہ تم اللہ سے بچو، اللہ سے ڈرو. جتنے بھی انبیاء دنیا میں تشریف لائے سب نے تقویٰ کا پیغام اپنی اپنی قوم کو دیا. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ كَذَّبَتْ عَادٌ الْمُرْسَلِينَ إِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ هُودٌ أَلَا تَتَّقُونَ كذب ثمود المرسلين شعيب المرسلين لوط المرسلين. قرآن کریم کی آیات پڑھتے جائیں، ہر نبی نے اپنی اپنی قوم کو اللہ سے ڈرنے کا، ان اعبدوا اللہ واتقوا، اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو، تقویٰ اختیار کرو اس کا. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے سارے انسانوں کو مخاطب کر کے الگ کہا یا ایها الناس اتقوا ربکم، اے لوگو اپنے رب سے ڈرو. ایمان والوں کو الگ کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو. اللہ کے نبی کو واحد مذکر مخاطب کے سیگے سے مخاطب کر کے الگ کہا یا ایھا النبی اتق اللہ، اے نبی تو بھی اللہ سے ڈر. نبی کی بیویوں کو الگ کہا واتقین اللہ، تم بھی اللہ سے ڈرو. معلوم ہوا کہ اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہر کسی کو ہے، انبیاء کو بھی، نبی کی بیویوں کو بھی، صحابہ کو بھی، امتیوں کو بھی، سب کو اللہ تبارک و تعالی نے تقوی کا حکم دیا ہے. اور تقوی یہ بے شمار انسان کے لیے
برکتیں لے کے آتا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, اگر ان بستیوں والے ایمان لے آئیں اور متقی بن جائیں تو ہم ان پر آسمان و زمین میں سے برکتیں بنا دیں, آسمان کی برکتیں ان پر نازل کر دیں, زمین میں سے برکتیں ان کے لیے اگا دیں, پیدا کر دیں. کب؟ آمنو واتقو, اگر یہ ایمان لیں اور کیا بن جائیں. اور یہ جتنی عبادات اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دی ہیں, یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, یہ کس لیے؟ نماز کس لیے؟ تنہا عن الفحشاء, یہ متقی بنائے گی. روزہ کس لیے؟ لعلکم تتقون. حج کس لیے؟ یہ تزکیہ کرے گا, یہ پاک کرے گا, یہ میل کچیل ظاہری جسم کی بھی اتارے گا اور یہ اندر سے بھی میل نکالے گا, تمہارے دل میں خدا خوفی اور خشیت پیدا کرے گا. زکوٰۃ کس لیے؟ یہ پاک کرے گی, یہ دل میں اللہ کا ڈر لائے گی, یہ دل سے شح بخل اور حرص جیسی بیماریوں کو نکال پھینکے گی. تو عبادات بھی اسی لیے مشروع کی گئیں, عبادات کا پیکج بھی مسلمانوں کو اس لیے دیا گیا, لعلکم تتقون, اے لوگوں اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو. کس لیے؟ لعلکم تتقون, تاکہ تم کیا بن جاؤ؟ متقی بن جاؤ. انسان جب سفر کرتا ہے نا جی, تو سفر میں سامان کی ضرورت ہوتی ہے, اور سفر جتنا طویل اور مشکل ہوتا ہے اور لمبا ہوتا ہے, انسان ٹکٹ خریدتا ہے, سردی گرمی کا بچاؤ لیتا ہے, لمبا سفر ہے تو کھانا ساتھ لیتا ہے, جہاں جانا ہوتا ہے وہاں کی ضروریات ساتھ لیتا ہے, اس کو کہتے ہیں زادرہ. تو زندگی بھی ایک سفر ہے, اور یہ سفر انسان کا موت پہ جا کے ختم ہوتا ہے, اور پھر موت پہ آگے آپ کو برزخ والا معاملہ, اور پھر اس کے بعد آخرت. اللہ فرماتے ہیں وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, اس سفر کے لیے بھی زادرہ لو, اور بہترین زادرہ کیا ہے؟ تقوا. یہ لباس کی بات ہو رہی نہیں, ہم لباس پہنتے ہیں. یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا, سورہ اعراف میں اللہ فرماتے ہیں اے بنی آدم ہم نے تمہارے لیے لباس اتارا. لباس کیا کرتا ہے؟ یواری سوآتکم, تمہارے جسم کے وہ حصے جنہیں چھپانا ضروری ہے, ایک تو وہ چھپاتا ہے, وریشا, اور دوسرا کیا کرتا ہے؟ یہ تمہارے لیے زینت کا باعث ہے. اور سورہ نحل میں اللہ فرماتے ہیں سرابیل تقیکم الحر و تقیکم باسکم, تیسرا مقصد اس کا کیا ہے؟ یہ تمہیں سردی گرمی سے بچاتا ہے, جنگ کے میدان میں یہ تمہاری حفاظت کرتا ہے. اور پھر کیا فرمایا؟ ولباس التقوی ذلک خیر, ان لباسوں کے ساتھ ساتھ اگر آپ تقوی کا لباس پہن لیں تو وہ سب سے بہتر ہے, وہ سب سے بہتر ہے. تو انسان کے لیے تقوی انسان کی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے, اور تمام انبیاء کی دعوت کا یہ مرکزی اور بنیادی پیغام ہے. اور قرآن کریم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث صحیحہ کے اندر جب بھی کوئی خطبہ دیتے, وعظ کرتے, نصیحت کرتے, تو جیسا کہ ہر خطبے میں آپ سنتے ہیں تین آیات کی تلاوت ہوتی ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ, جیسا کہ ڈرنے کا اس میں بھی تقوی کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اور زندگی کی آخری سانسیں, موت اگر تمہیں آئے تو اس حال میں آئے کہ اللہ کی فرمانبرداری کرنے والے ہو. تقوی کسی خاص یا مخصوص عمر کے حصے میں یا مخصوص جگہ پر کرنے کا حکم نہیں ہے, جیسا کہ ہم نے ترتیب بنائی ہوئی ہے کہ ابھی تو جی جوان ہے, ابھی صحت مند ہے, بڑے ہوں گے, بوڑھے ہوں گے, بیمار ہوں گے تو داڑھی رکھیں گے, حج پہ جائیں گے اور نمازیں پڑھیں گے, اور پھر ساری زندگی مسجدیں سنبھالنی ہیں. ابھی تو جوانی کے دن ہیں, عیش و عشرت کے دن ہیں. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, موت یہ نہیں دیکھے گی یہ جوان ہے یا بوڑھا, موت یہ نہیں دیکھے گی یہ مرد ہے یا عورت, موت یہ نہیں دیکھے گی یہ صحت مند ہے یا بیمار, موت یہ نہیں دیکھے گی یہ امیر ہے یا غریب, موت یہ نہیں دیکھے گی کہ اس کی زندگی غفلت میں گزر رہی ہے یا اللہ کی عبادت کر رہا ہے. موت جب آئے گی تو اچانک آئے گی, اور پھر آپ کو مہلت نہیں ملے گی. ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر, پھر کسی کو مہلت نہیں ملتی. پھر رب ارجعون کی صدائیں تو انسان لگاتا ہے, اللہ ایک بار بھیج دے. لو ان لنا کرا ف
فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا. کاش ایک دفعہ ہم دنیا میں جائیں. لعلی اعمل صالحا، اللہ واپس جاؤں گا سارے نیک کام کروں گا. کلا، نہیں نہیں ہرگز نہیں. انہا کلمت ہوا قائلہا، یہ فیصلہ تو ہم پہلے کر چکے ہیں نا جی، مہلت صرف موت تک ہے. تو موت کسی کی صحت یا بیماری کو نہیں دیکھتی، کسی کی عمر کو نہیں دیکھتی، کسی کے وقت کو نہیں دیکھتی. اسی لیے اللہ فرما رہے وانتم مسلمون، ہر وقت اپنے آپ کو اللہ کی فرمانبرداری کے لیے تیار رکھو. اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں بھی ہے. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو نصیحت کی اتق اللہ حیث ما کنت. دوسری آیت اٹھا لیں، اس میں بھی یہی پیغام، یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا. تیسری آیت پڑھتے ہیں، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سیدھی اور سچی اور درست بات کرو. یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم، وہ تمہارے سارے کام سنوار دے گا، تمہارے گناہ معاف کر دے گا. یہ تین آیتیں پڑھ کے اللہ کے نبی اپنا خطبہ، اپنی واعظ، اپنی نصیحت، نکاح کا خطبہ ہوتا، کوئی اور بات ہوتی پھر شروع کرتے. اسی کو خطبہ مسنونہ کہا جاتا ہے. کئی خطبے آپ اور بھی سنتے ہوں گے، لفظ جوڑے ہوئے، قافیے بڑے لمبے لمبے. کہتے ہیں فلانا مولوی تو جو بڑا لمبا خطبہ پڑھتا ہے، آدھا گھنٹہ تو وہ خطبہ پڑھنے میں لگا دیتا ہے. یہ خود ساختہ ہے محترم بھائیو، یہ اللہ کے نبی سے یہ خطبے ثابت نہیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ مسنونہ، یہ جو ہر جمعے میں الحمدللہ آپ سنتے ہیں، اور یہ احادیث کے اندر اس کا ذکر ملتا ہے، قرآنی آیات ہیں، یہی خطبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وعظ، اپنی نصیحت، اپنی تقریر سے پہلے کرنے کے بعد پھر جو بات ہوتی وہ کرتے تھے. عرباز ابن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، ایک دن ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے تھے، آپ نے نصیحت کی اور بڑی پراثر نصیحت کی، جس کو سن کے ہمارے دل ڈر گئے، جس کو سن کے ہماری آنکھوں سے آنکھوں بہنے لگے. ہم نے عرض کی اللہ کے رسول، کانہا موعظۃ مودع، آج تو ایسا لگ رہا جیسے آپ کو الوداعی نصیحت کر رہے ہیں. فاوصینا، ہمیں وصیت کریں، کوئی خاص تاکیدی حکم دیں. وہاں بھی آپ نے سب سے پہلی وصیت کی تو کیا کی، اوصیکم بتقوی اللہ، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کس بات کی، اللہ سے. یعنی آپ کی وصیتوں اور نصیحتوں کی اور وعظ کی سب سے پہلی بات یہ ہوتی تھی کہ اللہ کا ڈر اپنے اندر پیدا کرو. علیک بتقوی اللہ فانہ رأس الامر کلہ، ایک حدیث میں ایک صحابی کو فرمایا اللہ کا ڈر اختیار کرو، یہ سارے معاملے کی بنیاد ہے، سارے اسلام کی بنیاد ہے. اللہ کا تقوی، ڈر آئے گا تو بات بنے گی، معاملہ سیدھا ہوگا. تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں، قرآن کریم کی ان آیات سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار سے، آپ کی احادیث سے، کہ ایک مسلمان کے لیے تقوی کی اہمیت کس قدر زیادہ ہے. اور پھر تقوی کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے، ذرا جب ہم کسی چیز کی اہمیت کو جاننا چاہتے ہیں نا، تو دیکھتے ہیں بھی اس کے فائدے کیا ہیں، پھر ہی اس کی اہمیت ہمارے سامنے آتی ہے. کوئی چیز کھانے کی ہے، پینے کی ہے، پہننے کی ہے، استعمال کیا ہے، تو ہم بروشر اٹھاتے ہیں، پڑھتے ہیں، ابھی اس کے کیا کیا فائدے ہیں. کوئی مشینری خریدتے ہیں، اس کے کیا کیا فائدے ہیں، گاڑی اس میں کیا فنکشنز ہیں، کتنا پٹرول پیے گی، کتنے کلومیٹر میں کتنا کھائے گی، انجن کیسا ہے، ٹائر کیسے ہیں، باڈی کیسی ہے، کیپیسٹی کتنی ہے افراد کی، مطلب ہر چیز ہر بندہ یہ سوچتا ہے. تو تقوی کی اہمیت کو جانچنے کے لیے ذرا تقوی کے فوائد و ثمرات پر اگر ہم نگاہ ڈالیں کہ تقوی ہماری زندگیوں میں کتنے فائدے لے کے آتا ہے، صرف زندگیوں میں نہیں آخرت میں بھی ہمیں فائدہ دلائے گا. تقوی کے دنیاوی فوائد بھی ہیں اور تقوی کے اخروی فوائد بھی ہیں. دنیاوی فوائد پہ اگر ہم نظر ڈالتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سورہ طلاق کی آیت ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، مخرج کہتے ہیں نکلنے کا راستہ، بندے پر کوئی مشکل آ جائے، تنگی آ جائے، پریشانی آ جائے، جب دنیا والے سارے دروازے بند کر لیں، اللہ فرماتے ہیں میں اپنے بندے کے لیے پھر بھی کوئی نہ کوئی دروازہ کھول دیتا ہوں. یوسف علیہ السلام کے لیے وہ عزیز مصر کی بیوی نے دروازے بند کر لیے تھے نا، وغلقت الابواب وقالت ہیت لک،
جہاں جہاں سے یوسف گزرتے گئے وہ پیچھے سے اس کے خادم دروازے بند کرتے چلے گئے، اور جب وہ آخری کمرے میں پہنچ گئے جہاں عزیز مصر کی وہ بیوی اور یوسف تنہا تھے، پھر اللہ نے کیسے نصرت کی، کیسے مدد کی، واستبق الباب، جب دروازے کی طرف بڑھے تو دروازے خود بخود کھلتے چلے گئے، تو اللہ دروازے کھول دیتا ہے۔ یجعل لہ مخرجا، کس کے لیے؟ ومن یتق اللہ، جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ اور دوسرا انعام اللہ کیا بیان فرما رہے تقوی کا، وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو بندہ اللہ سے ڈرنا شروع کر دیتا ہے اللہ وہاں وہاں سے بندے کو رزق دیتا ہے، بندے کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ مجھے یہاں سے بھی رزق مل سکتا ہے۔ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، تیسرا فائدہ اسی سورت سورہ طلاق میں بیان ہوا کہ یجعل لہ ومن یتق اللہ یجعل لہ من امرہ یسرا، اللہ اس کے معاملات آسان کر دیتا ہے، اس کی مشکلیں اللہ ختم کر دیتا ہے، اس کی ٹینشنیں، پریشانیاں، اس کے مسئلے سارے اللہ ان کی ضمانت لے لیتا ہے، وہ اللہ کی کفالت میں آ جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنے اللہ سے ڈرنا شروع کر دیا۔ یرزق من حیث لا یحتسب، یجعل لہ من امرہ یسرا، یجعل لہ مخرجا، اور تقوی کی دولت سے اللہ جس طرح مشکلات میں گھرے ہوئے انسان کے لیے دروازے کھولتا ہے، اللہ دل کے دروازے بھی کھول دیتا ہے۔ اگر انسان تقوی کی دولت سے مالا مال ہو جائے اور دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہونا شروع ہو جائے، تو یہ دلوں کے جو بند دروازے ہوتے ہیں، یہ جو آنکھیں ہوتی ہیں بس اوقات ہدایت کو دیکھ نہیں پا رہی ہوتی، کان ہدایت کی بات کو سن نہیں پا رہے ہوتے، اور دل بند ہوتے ہیں، جیسا کہ پچھلے جمعہ میں ہم نے سنا تھا کہ دلوں کے اوپر مور لگ جاتی ہے، زنگ لگ جاتا ہے، یہ بند ہو جاتے ہیں، ہدایت پھر اثر نہیں کرتی۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اللہ فرماتے ہیں ایمان والو اگر تم اللہ سے ڈرو گے اللہ تمہیں حق اور باطل میں فرق کرنے کی تمیز عطا کر دے گا، اللہ دل میں ایسا نور پیدا کر دے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتی ویجعل لکم نورا، ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کے رسول پر ایمان لو، اللہ تمہیں دورے دورے اجر عطا فرمائے گا۔ ویجعل لکم نورا، اور اس دنیا میں تمہارے لیے ایسا نور، نور بصیرت تمہیں عطا کرے گا، تمشون بہ، جس کی روشنی میں تم چلتے جاؤ گے، صراط مستقیم کے آگے پہ آگے سے آگے بڑھتے چلے، کوئی اندھیرا، کوئی ظلمت، کوئی ضلالت، کوئی فتنہ تمہارا راستہ نہیں روک سکتا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ، اللہ کا تقوی اختیار کرو گے اللہ علم نافع کے دروازے کھولے گا، اللہ علم نافع عطا فرمائے گا، اللہ ہدایت سے مالا مال کرے گا۔ تو تقوی کا ایک فائدہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی بیان فرمایا کہ تقوی سے ہدایت اور علم نافع کے دروازے کھلتے ہیں، تقوی سے انسان کا دل منور اور روشن ہو جاتا ہے۔ تقوی کے دنیاوی فوائد میں سے محترم بھائیو ایک فائدہ یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ متقی کو اللہ کی ولایت حاصل ہوتی ہے، اللہ کی دوستی ہو جاتی ہے متقی انسان کے ساتھ۔ جو بندہ اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے وہ پھر اللہ کا دوست بن جاتا ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی قریب ہو جاتا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، رب کا قرآن کہہ رہا ہے، اللہ فرما رہے ہیں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، سنو جو اللہ کے دوست ہیں ان کے لیے نہ کوئی ڈر ہے نہ ان کے لیے کوئی غم ہے۔ یہ کون ہیں؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان لائے اور بچتے رہے، ڈرتے رہے، اپنے آپ کو متقی بناتے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرماتے ہیں ان اولیائی الا المتقون، میرے دوست بھی صرف، میرے قریب بھی صرف کون ہیں؟ المتقین، من کانو وحیث کانو، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی خطے میں ہو، چاہے ان کا تعلق کسی بھی قوم، قبیلہ یا خاندان سے ہو، اگر ان کے دل تقوی کی دولت سے مالا مال ہیں تو میرے قریب ہیں۔ ان اول الناس بھی، ایک روایت کے الفاظ ہے، میرے سب سے زیادہ قریب کون ہیں؟ المتقون، من کانو وحیث کانو، جہاں کہیں بھی ہیں اور جو کوئی بھی ہیں۔
بات ہو رہی تھی حسب و نسب کی، خاندان کی، تو اس کے جواب میں اللہ کے نبی نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ تقوی کی دولت، یہ خاندان کا اپنا ایک شرف ہوتا ہے، قریشی ہونا، ہاشمی ہونا یا خاندان رسول سے ہونا، یہ ایک الگ اعزاز اور شرف کی بات ہے، بشرطے کہ اللہ ایمان اور ہدایت اور تقوی کی دولت سے بھی مالا مال کر دے، ورنہ اگر اکیلا خاندان ہی ہے، اکیلی نسل ہی ہے، تو اکیلے خاندان اور نسل کا پھر کوئی فائدہ نہیں ہوتا. محترم بھائیو، نوح علیہ السلام کا بیٹا جو تھا وہ بھی تو ایک نبی کا بیٹا تھا، ابراہیم علیہ السلام کے جو والد تھے آزر وہ بھی جو ایک نبی کے باپ تھے، لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی وہ بھی تو ایک نبی کی بیوی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا جو ابو لہب تھا وہ بھی تو ایک نبی کا چچا تھا، قریشی بھی تھا، ہاشمی بھی تھا. لیکن تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ مالہ وما کسب، یہ حسب و نصب کام نہیں آیا اگر ایمان اور ہدایت اور تقوی پاس نہیں تو. حسب و نصب اللہ کے ہاں کام نہیں آئے گا. عزت ملتی ہے لیکن کس کو؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تقوی کے فائدوں میں سے ایک فائدہ دنیا کے اندر انسان کو جو ملتا ہے وہ یہ بھی ہے کہ اللہ عزتوں سے نوازتا ہے. اور عزتیں کس کو ملتی ہیں؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، جو سب سے زیادہ متقی ہو، جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہو. لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر الا بالتقوی. یہ قومیں، یہ نسل، یہ عہدے، یہ سٹیٹس، یہ مال، یہ جائیدادیں، یہ کوئی عزت کا معیار اللہ کے ہاں نہیں ہے. ہم دنیا کے لوگوں کے ہاں تو ہو سکتا ہے، لیکن اللہ جس کے ہاتھ میں عزت ہے، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، عقیدہ ہے نا جی، تو جسے چاہتا ہے عزتوں سے نوازتا ہے، تو اسے جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے. بِيَدِكَ الْخَيْرُ، خیر کے سارے خزانے تیرے ہاتھ میں. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. عزتیں اگر چاہتے ہیں تو آئیں، تقوی کی دولت سے اپنے آپ کو مالا مال کریں. اور یہ صرف دنیا میں ہی تقوی کے فائدے نہیں ہیں، آخرت میں بھی بے شمار فائدے ہیں تقوی کے. نجات کن کو ملے گی؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، ہر بندہ جہنم کے اوپر آئے گا اور اس پر سے گزرے گا. پلسرات لگا ہو نا جی. ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ، پھر ہم نجات کن کو دیں گے؟ جو متقی ہوں گے. وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا، اور ظالموں کو ہم اسی میں پڑا رہنے دیں گے، اوندے منہ گرا دیں گے. فوز و فلاح کن کے لیے ہے؟ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، فلاح کن کو ملے گی؟ اللہ سے ڈرنے والوں کو. جنت کن کے لیے ہے؟ تلک الجنت التی اورثتموها، یہ وہ جنت، تلک الجنت التی نورث من عبادنا من کان تقیا، یہ جنت کی وراثت ہم اس کو دیں گے جو متقی ہوگا، جو پرہیزگار ہوگا. جنت کے اعلیٰ مقامات، ان المتقین فی جنات و نہر، ان للمتقین مفازا، ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم، ان المتقین فی ظلال و عیون. یہ قرآن کریم کے مختلف مقال، کامیابیاں ان کے لیے، جنتیں ان کے لیے، سائے ان کے لیے، چشمے ان کے لیے. کن کے لیے؟ للمتقین، متقین کے لیے. تو آخرت کی کامیابیاں، آخرت کے بلند درجات. الاخلاء بعضهم لبعض عدو، اس دن یہ جو ہم دوستیاں، ناطے، رشتے پالتے ہیں نا جی دنیا کے اندر، اور ان کی خاطر کئی دفعہ دین کو بھی فراموش کر دیتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں سب ایک دوسرے سے بیزار ہو جائیں گے. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، ایک دوسرے کے دشمن بنے پھریں گے. یفر المرء من اخیه وامه وابیه وصاحبته وبنیه، ہر کوئی بھاگا بھاگا پھرے گا. الا المتقین، وہاں بھی اگر کوئی رشتہ قائم آئے گا تو وہ رشتہ، وہ تعلق جو تقوی کی بنیاد پر قائم ہوگا، جو دین کی بنیاد پر آپ نے رشتہ دنیا کے کسی مسلمان سے بنایا ہوگا، وہ رشتہ آپ کے کام آئے گا. تو محترم بھائیو، تقوی ایک ایسی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے، ایک ایسی دولت ہے، اس کے دنیا میں بھی فائدے ہی فائدے اور آخرت میں بھی. اور آخر میں اب یہ جان لیں کہ یہ دولت ہمیں ملے گی کیسے. اس کو ہم، اتنی قیمتی دولت ہے، اتنی قیمتی چیز ہے، جس کی اہمیت ہم جان چکے ہیں، جس کے فوائد و ثمرات سے ہم آگاہ ہو چکے ہیں. اب کیا
میں اور آپ اس کو لے بھی سکتے ہیں؟ کئی لوگ کہتے ہیں نہیں جی نہیں، یہ تو بڑے بڑے اولیاء اللہ کا کام ہے، یہ تو بس پہنچے ہوئے لوگوں کا کام ہے، عام بندے کا کام ہے نہیں ہے. یہ غلط سوچ ہے. اللہ کا دین سارے انسانوں کے لیے ہے، یہ صرف پہنچے ہوئے کو نہیں ہے بلکہ یہ گناہ گاروں کے لیے، ڈوبے ہوئوں کے لیے، تاریکیوں میں تیرنے والوں کے لیے زیادہ پیغام رحمت ہے کہ آؤ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. وہ اللہ کی رحمتیں ٹھاٹھے مار رہی ہیں، موجے مار رہی ہیں، اپنے آپ کو تقویٰ کی دولت سے مالا مال کرو اور وہ انعامات جو اللہ نے متقین کے لیے رکھے ہیں تم بھی ان کے حقدار بن جاؤ. تو یہ سوچ اور یہ خیال سب سے پہلے ذہن سے نکال دینا چاہیے کہ تقویٰ کسی ایسی دولت کا نام ہے جس کا حصول ایک عام انسان کے لیے ممکن نہیں. یہ غلط بات ہے. یا ایوہ الناس، اگر ایسا ہوتا تو اللہ یہ نہ فرماتے یا ایوہ الناس اتقوا ربکم، یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ، پھر اللہ تو کہتے ہیں نا بھائی خاص خاص اللہ سے ڈریں، بھائی عام نہ ڈریں. اس کے لیے کچھ کام کرنے ہوں گے. سب سے پہلا کام اللہ فرماتے ہیں وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. سورہ انعام کی آیت ہے یہ. جو میرا راستہ کتاب اللہ والا، سنت رسول والا راستہ ہے نا جی، یہ صراط مستقیم ہے. فتبیو، تم کیا کرو؟ اس کی پیروی کرو. ولا تتبیو سبل، اس کو چھوڑ کے دوسرے راستوں کے پیچھے تم نے نہیں جانا. فتفرق بکم عن سبیلی، ورنہ دوسرے راستے تمہیں یہ راہ راست سے ہٹا دیں گے، دور کر دیں گے، الگ کر دیں گے. اور اگر اس راستے پر چلتے رہے تو پھر کیا ہوگا؟ تتقون، کیا بن جاؤ گے؟ متقی بن جاؤ گے. اس کا مطلب تقویٰ کی دولت حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلا کام ہمیں کتاب و سنت والے منہج کو اپنانا ہوگا، قرآن اور حدیث کے مطابق اپنی ساری زندگی گزارنی ہوگی. دوسری چیز ہے محترم بھائیو، اخلاص. کوئی بھی عمل کریں خالص اللہ کی رضا کے لیے، بے لوس ہو کے، بے غرض ہو کے، اور اللہ سے اجر حاصل کرنے کے لیے ہم نے کرنا ہے. لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. کیونکہ یہ جو ہم قربانی کے جانور ذبح کرتے ہیں ان کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں ان کے خون، ان کے گوشت اللہ تک نہیں پہنچنے، یہ تمہارا اخلاص پہنچنا ہے. انما الاعمال بالنیات. اور تیسری چیز ہے محترم بھائیوں کی زندگی کے اندر ہمارے سامنے بہت ساری چیزیں آتی ہیں جن کے بارے میں ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ حلال ہے. بحیثیت مسلم ہم کتاب و سنت کی باتیں سنتے رہتے ہیں، مسائل سنتے رہتے ہیں. ان الحلال بین و ان الحرام بین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حلال بھی واضح، حرام بھی واضح. تو حلال کو اپنائیں اور حرام سے اپنے آپ کو. لیکن وَبَيْنَهُمَا مُشْتَبِهَات، درمیان میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو مشکوک ہوتی ہیں، جن کا پتہ نہیں چلتا حلال ہے یا حرام. فرمایا فَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَات، جو ان مشکوک چیزوں سے اپنے آپ کو بچا گیا، فَقَدْ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ، وہ اپنا دین بچا گیا، اپنی عزت بچا گیا، اپنا ایمان بچا گیا، اپنا تقویٰ بچا گیا، یہ تقویٰ کے مقام پر فائز ہو گیا. تو ہم نے زندگی ایسے گزارنی ہے کہ مشتبہ چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچانا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو مشتبہ چیزوں سے بچے گا وہ حرام سے بھی بچ پائے گا، اور جو مشکوک چیزوں سے اپنے آپ کو نہ بچا سکا وہ ضرور حرام کی طرف جائے گا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دی چروائے کی کہ اگر وہ اپنی بکریاں کسی کے کھیت کے قریب سے لے کر گزرے گا تو بکریاں بے زبان ہیں، وہ ضرور کھیت میں مونگ مارے گی، اس کا نقصان کریں گی. لیکن اگر وہ ذرا سائڈ سے ہو کے گزر جائے گا تو کھیت بھی محفوظ رہے گا، وہ بھی جرمانے سے محفوظ رہے گا. تو محترم بھائیو، متشابہات اور مشکوک چیزیں، ایک حدیث میں صحابی سوال کرتا ہے جی گناہ کیا ہے؟ فرمایا والا اسم ما حاک فی صدرک، جو دل میں کھٹک رہا ہے نا جی وہ گناہ ہے. جس پہ دل مطمئن ہے، کتاب و سنت کی دلیلیں موجود ہیں، آپ کا ضمیر اور دل مطمئن ہے، وہ نیکی ہے. اور جو دل میں کھٹک گیا ادھر ادھر کی جو ہے وہ لفاظیاں اکٹھی کر کے اس مسئلے کو، حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرنے کی کوشش تو آپ نے یا کسی نے کر دی، لیکن دل ضمیر مطمئن نہیں ہو رہا، وہ گناہ ہے، اس سے بچ جا. وہ کرہتا یطلع علی الناس، وہ بھی گناہ ہے جس کے بارے میں آپ سو بھی لوگ نہ دیکھ لیں کہیں. نیکی ہے تو بھائی کرو، دیکھنے کا کیا ڈر ہے؟ لیکن جس کے بارے میں یہ ڈر ہے
کہ لوگوں کو پتہ نہ چل جائے سمجھو وہ گناہ ہے، کوئی عبادت نہیں ہے۔ چوتھا کام محترم بھائیو جو تقویٰ کے اصول کے لیے ہمیں کرنا ہے وہ عبادات ہیں۔ عبادات کا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک سسٹم اور ایک پیکج دیا ہے، یہ بھی ہمارے اندر نماز کی پابندی، رمضان آئے تو روزے رکھنے، تعلقم تتقون، اللہ نے صاحب نصاب بنایا ہے تو اپنے مال میں سے زکوٰۃ دیں، صاحب استطاعت بنایا ہے تو حج کریں، جتنے بھی عبادات والے معاملات ہیں ان کو دل جمعی سے ادا کریں اور مستقل طور پر حفاظت کے ساتھ ادا کریں، اس سے بھی دلوں میں کیا آتا ہے؟ تقویٰ آتا ہے۔ اور پانچویں چیز ہے محترم بھائیو کوشش، کیونکہ کوشش کے بغیر انسان کو کچھ نہیں ملتا۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اللہ فرماتے ہیں جو لوگ ہم تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں ہم ان کے لیے راستے کھولتے ہیں۔ اور چھٹی چیز ہے محترم بھائیو صحبت، صحبت کا بھی بڑا انسان کے اوپر اثر ہوتا ہے۔ المرء علی دین خلیلی فلینظر احدکم من یخالل، اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تصاحب الا مؤمنا ولا یاکل طعامک الا تقی، ہمیشہ کسی ایمان والے کی صحبت اختیار کرو، اور کھانا بھی کھاؤ تو کسی متقی آدمی کے ساتھ بیٹھ کے کھاؤ، ورنہ کسی فاسق و فاجر کے ساتھ بیٹھ کے کھاؤ گے اثرات ضرور تم پہ مرتب ہوں گے۔ کسی خوشبو والے کے پاس جاؤ گے خوشبو لو گے، سونگو گے، خریدو گے، گفٹ مل جائے گا، کچھ نہ کچھ اثرات خوشبو کے تمہاری باڈی پہ آ جائیں گے۔ لوہار کے پاس جا کے بیٹھو گے تو جس طرح اس کے کپڑے تار تار ہیں، داغ داغ ہیں، میلے کچیلے ہیں، بدبو والے ہیں، تمہارے بھی ہو جائیں گے، بدبو سے بچ نہیں پاؤ گے۔ اور ساتویں چیز ہے محترم بھائیو اللہ سے دعا، دعا کرتے رہا کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ سے دعا کیا کرتے تھے۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا، اکثر میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، یہ چار چیزوں کا سوال اللہ کے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا کرتے تھے۔ اے اللہ میں تجھ سے ہدایت کا، والتقا تقوی کا، والعفاف پاک دامنی، میری عزت، میری نگاہ، میرے کان، میری زبان، اللہ ان کی یہ محفوظ رہیں، والغنا تونگری، غنا کا سوال کر سکتے ہیں آپ اللہ سے کریں۔ ان اللہ یحب العبد التقی الغنی الخفی، یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث شروع میں پڑھی، اللہ اپنے اس بندے کو پسند کرتا ہے جو کون ہے؟ تقی ہے، متقی ہے، غنی ہے، خفی ہے، چاہے اس کا پتہ کوئی نہیں کسی کو، چھپ کے بیٹھا ہے، لیکن اللہ کے ہاں اس کا بڑا مقام ہے۔ صحیح مسلم میں ایک اور دعا آتی ہے اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا وانت خیر من زکاہا وانت ولیہا ومولاہا، اے اللہ میرے دل کو تقویٰ عطا کر دے، اسے پاک کر دے، تیرے علاوہ اسے کو پاک کرنے پہ کوئی قادر نہیں ہے، تو سب سے بہترین پاک کرنے والا ہے۔ تو یہ کام کر کے ہم اپنے آپ کو تقویٰ کی دولت سے مالا مال کر سکتے ہیں، اور دنیا میں بھی اللہ کی اطاعت و فرمبرداری والے کام ان پر اپنے آپ کو تیار کر سکتے ہیں، اللہ کی طرف سے توفیق ملتی چلی جائے گی، گناہوں سے بچتے چلے جائیں گے، اور اخروی جو فوائد ہیں انشاءاللہ وہ بھی ہم حاصل کر لیں گے اگر ہم ان تصبروا وتتقوا لا یضرکم کیدہم شیئا۔ ہم غزہ کا رونا رو رہے ہیں نا جی، فلسطین کے مسلمانوں پہ ہم بلک رہے ہیں، ہمارا دل درد سے بھرا ہوا ہے، صبح و شام بمباری ہو رہی ہے، مسلمان خون کے آنسو رو رہے ہیں، اللہ کیا فرماتے ہیں؟ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، یہ دو چیزیں تم کر لو، صبر کا دامن تھام لو اور اپنے آپ کو تقویٰ کے معیار پہ لے آؤ، اپنا ایمان مضبوط کر لو، اپنا اخلاق بہتر بنا لو، اپنا عقیدہ بہتر بنا لو، لا یضرکم کیدہم شیئا، پھر ان کی تدبیریں، ان کی چالیں، ان کی مکاریاں تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں تقویٰ کی دولت سے مالا مال کرے اور اس کے دنیاوی اور اخروی فوائد سمیٹنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین واستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔